अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो लोग इस्तग़फ़ार वगैरह पढ़ते हैं ना, इसकी तस्बीह किस तरीके से पढ़ा जाए। अक्सर लोग इसमें गलतियां करते हैं और वो इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ते रहते हैं लेकिन उसकी तस्बीह ही सही नहीं होती, तो उसका फ़ायदा उसे कहाँ से मिलेगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इस्तग़फ़ार की फ़जीलत और तस्बीह किस अंदाज़ में पढ़ना चाहिए और इस्तग़फ़ार की जो तस्बीह है वो कौन सी है, किस तरीके से पढ़ा जाए, वो सही तरीक़ा आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। वीडियो एंड तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश यही करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं ना, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले आप ये समझिए कि इस्तग़फ़ार जो है ये इस्तग़फ़ार या अस्तग़फ़ार ये दो तरीक़े से लोग पढ़ते हैं और जो है तस्बीह के दाने पे घुमाते रहते हैं इस्तग़फ़ार, या कई लोग पढ़ते हैं अस्तग़फ़ार, जबकि उसको मालूम होना चाहिए कि ये कोई तस्बीह ही नहीं है। ये बताने के लिए बताया जाता है कि आप इस्तग़फ़ार की या अस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ो। तो इसकी असल तस्बीह क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप देखिए, आपकी स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा है, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। ये पूरी तस्बीह है। अगर आप पूरा पढ़ना जानते हैं, याद है तो बहुत बेहतर है, नहीं पढ़ना जानते हैं, याद नहीं है, या फिर आप कम वक्त में ज़्यादा तस्बीह पढ़ना चाहते हैं तो सिर्फ़ अस्तग़फ़िरुल्लाह इतना भी कह सकते हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह या तस्बीह के दाने पे अस्तग़फ़िरुल्लाह। ये है असल तस्बीह। जो इस्तग़फ़ार या अस्तग़फ़ार पढ़ते हैं ना, ये कोई तस्बीह नहीं है। अक्सर लोग इसमें गलतियां करते हैं, वो क्योंकि जो है उलमाए किराम से सुनते हैं कि इस्तग़फ़ार पढ़ा करो, अस्तग़फ़ार किया करो, तो वो इसी को तस्बीह समझ लेते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। तो बात समझ में आ गई होगी ये। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ते हैं, यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह या अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह की तस्बीह पढ़ते हैं ना, उस तस्बीह की क्या फ़जीलत है, इसमें क्या असर है, वो आपके सामने मैं कुछ बात रखने जा रहा हूँ। आपसे उम्मीद है कि आप देखिएगा, सुनिएगा। इंशाअल्लाह आप सुनने के बाद आप दिल जमई के साथ तस्बीह पढ़ने लग जाएंगे और आपको जो है दिल भी करने लगेगा कि हम भी इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ें। हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत इमाम हुसैन के बड़े भाई हैं, हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ बैठे कुछ बातें कर रहे थे। एक शख्स आया, नौजवान था, कहने लगा, इमाम हसन, शादी को कई साल हो गए, औलाद नहीं हुई है, तो आप से गुजारिश है कि मेरे लिए दुआ कर दें या कोई वजीफ़ा बता दें कि अल्लाह ताला मुझे औलाद की नेमत से नवाजे। ठीक है। हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि भाई जाओ इस्तग़फ़ार पढ़ा करो, यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह की तस्बीह जो है ना कसरत के साथ पढ़ा करो, अल्लाह ताला औलाद से नवाजेगा। वो शख्स कहने लगा कि हुज़ूर, अब मैं वापस आपके पास कब आऊँ। उसने सोचा कि हो सकता है इसके बाद फिर और कोई तस्बीह या कोई वजीफ़ा बताएंगे। तो हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि आप बे औलाद हो ना, औलाद की नेमत चाहिए ना, तो जाइए, जब तक अल्लाह ताला आपको 10 बेटा ना अता कर दे मेरे पास मत आना। वो शख्स चला गया। हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु जो आपके पास में बैठे हुए थे, कहने लगे, हसन क्या बात है। कहा, मैंने बस कह दिया, अल्लाह ताला फजल फरमाएगा। चुनांचे कुछ साल गुजरने के बाद वो शख्स हज़रत अमीर मुआविया को लिया और हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु के घर तशरीफ़ लाए और आने के बाद अर्ज़ की, हुजूर आपने जो वजीफ़ा बताया था ना, आप जो तस्बीहात बताए थे, मैंने कसरत के साथ इस्तग़फ़ार की कसरत की और अल्लाह ताला ने मुझे 10 बेटे से नवाज दिया है। मैं आज आपको मुबारकबादी पेश करने आया हूँ। वो शख्स शुक्रिया वगैरह करके वहाँ से चला गया। हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु से रहा नहीं गया और कहने लगे, इमाम हसन
بات کیا ہے، یہ تسبیح تم نے کہاں سے لیا، آخر اسے کہاں سے بتایا، کسی سے سنا ہے تم نے؟ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یہ میں نے اسے قرآن سے بتایا ہے۔ سورہ نوح کی 10ویں 11ویں اور 12ویں آیت کو پڑھیے، اس میں اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ استغفار پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں اولاد کی نعمت سے بھی نوازے گا اور مال و دولت سے بھی نوازے گا۔ تو اس واقعہ سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ استغفار کی کثرت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ دنیا میں کسی چیز سے مایوس نہیں کرتا۔ وہ اولاد کی نعمت کے لیے اگر استغفار کی کثرت کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے اولاد کی نعمت سے نوازتا ہے، اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا ہے کہ جو استغفار کی تسبیح پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے مال و دولت سے بھی اسے نوازتا ہے دنیا کے اندر۔ تو دیکھیے کیا ہے، میں آپ کو ایک اور مثال کے طور پہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ ایک بزرگ ہیں، بڑے ہی اچھے بزرگ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں کسی جگہ تقریر کے لیے گیا، اور جب تقریر سے فارغ ہوا تو جس گاڑی میں مجھے لے جایا جا رہا تھا تو اس کے ڈرائیور نے کچھ دور جانے کے بعد مجھ سے کہا کہ حضرت آپ جانتے ہیں یہ گاڑی استغفار کی ہے، یہ گاڑی استغفار کی ہے۔ وہ بزرگ کہتے ہیں میں حیران ہوا، استغفار کی گاڑی یہ کیا مطلب ہوا؟ کہا بھائی کچھ سمجھائیے مجھے، کوئی معنی مطلب بتائیے، استغفار کی گاڑی ہے یہ کیا بات ہوئی؟ کہا حضور بات ایسی ہے کہ مجھے گاڑیوں کا بڑا شوق ہے، اور ظاہر سی بات ہے بہت سارے لوگ ایسے ہیں ہمارے بھائی جنہیں گاڑی کا بہت شوق ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، میرے ایک جاننے والے ہیں، انہوں نے مجھ سے کہا کہ امام صاحب آپ جانیے، یقین کیجئے، جب میں یہاں سے خانہ کعبہ گیا تھا نا سعودی کام کرنے کے لیے، تو وہاں سے عمرہ کے لیے جب گیا نا، تو جو خانہ کعبہ پہ پہلی نظر پڑی تھی تو میں نے اللہ تعالیٰ سے یہی مانگا تھا کہ اللہ مجھے موٹر سائیکل دلا دو۔ تو گاڑی کا شوق بڑا ہوا کرتا ہے، ظاہر سی بات ہے۔ تو اس نے کہا کہ مجھے گاڑی کا بڑا شوق تھا، اور میں کچھ پیسے محنت کر کے جمع کر کے الگ رکھتا تھا۔ ایک اچھا انسان تھا جسے ہم لوگ نیک پرہیزگار سمجھتے تھے، ان کے پاس جمع کرتا تھا تاکہ جب پیسہ ہو جائے گا، پورا ہو جائے گا، تو پھر ہم گاڑی لے لیں گے۔ وہ کہنے لگا کہ آپ یقین مانیے جب پیسہ بالکل قریب تر ہو گیا کہ اب جو ہے مجھے گاڑی لینی ہے، میں ان سے پیسہ لینے جاؤں گا، تو پتہ چلا کہ وہ فرار ہو گیا ہے، میرا پیسہ لے کر کے وہ فرار ہو گیا ہے۔ مجھے یقین نہیں آیا کہ یہ ایسا شخص بھی ایسا کر سکتا ہے، لیکن جب کافی تلاش کے بعد جب وہ نہیں ملا نا تو میں بہت مایوس ہو گیا۔ اتنے سال کی محنت اور جو خواہش تھی، جو میرا خواب تھا، جو میرا سپنا تھا، وہ آج ساکار ہونے والا تھا، پورا ہونے والا تھا۔ بڑی مایوسی ہوئی۔ اس کے بھاگنے کے بعد مجھے کچھ نہیں دکھا، میں سیدھا مسجد میں چلا گیا۔ تنہائی تھی جہاں صرف میں تھا یا میرا رب تھا، اور میں استغفر اللہ کی تسبیح میں زور دینے لگا اور کثرت کے ساتھ استغفر اللہ پڑھنے لگا۔ آپ یقین مانیے حضرت کہ ابھی 1000 والی تسبیح پوری نہیں ہوئی تھی کہ ایک شخص مسجد میں داخل ہوا اور آ کر کہنے لگا آپ یہاں بیٹھے ہیں، میں آپ کو کہاں کہاں تلاش نہیں کیا۔ کہا کیا بات ہے؟ کہا کہ یہ آپ کے نام یہ گاڑی ہے، یہ گاڑی کی چابی ہے، باہر گاڑی آپ کی ہے، آپ کے نام ہو گئی۔ کہا بھائی میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں۔ کہا پیسے کا معاملہ ہم بعد میں دیکھ لیں گے، یہ گاڑی سنبھالیے، میں کب سے آپ کو تلاش کر رہا ہوں۔ وہ میرے ہاتھ میں گاڑی اور گاڑی کا پیپر دیا اور چلا گیا۔ آج سے پہلے میں نے اسے نہیں دیکھا، اور اس دن کے بعد بھی میں نے اسے آج تک نہیں دیکھا۔ تو اس لیے میں نے کہا یہ استغفار کی گاڑی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے اس میں بہت سارے لوگ چون چرا بھی نکالیں گے، لیکن آپ یقین رکھیے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے اور حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کوئی بندہ صدق دل سے استغفار پڑھا کرتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اسے ایسی جگہ سے اس کی مدد کرتا ہے جہاں اس کی سوچ، جہاں اس کا وہم و گمان تک نہیں جا سکتا۔ تو یہ بات حق ہو سکتی ہے، کوئی بڑی بات نہیں، اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ تو دوستو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ جب بھی کوئی پریشانی آئے، آپ غمگین ہوں، آپ پریشانی کے عالم میں ہوں، آپ کو مایوس ہونے
ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ تو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، قرآن پہ عمل کرے، حدیث پہ عمل کرے، استغفار کی کثرت کرے، انشاءاللہ ساری پریشانیاں دور ہو جائے گی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔